صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. مرشد حسین بخاریا او مجھ میری بدلا جہیں تاریا اللہ مجھ میری بدلا جہیں تاریا او مرشد حسین بخاریا او مجھ میری بدلا کھنی فریا تو خدمت میں اگر روئی بہت سجدے دربار اندر کھنی فریا تو مت میں اگر روئی بہت سجدے دربار اندر او مکھ پڑ چے پٹ گنے تین کر اللہ مکھ پڑ چے پٹ گنے تین کر رب تجھی مسی بتٹاریا او مجھ بیڑی بدلا جہیں تاریا اللہ مجھ بیڑی بدلا جہیں تاریا اوہ مرشد حسین بخاریا او مجھ بیڑی بدلا
رات لگی اللہ تجھے بچھڑن جے سد رات لگی رگ بہار اکھیں نی برسل تجھے کانی آیا سائیں دم ترسل او تجھے کانی آیا دم ترسل سید نصر اللہ شاہ بادشاہ جن پجنورا دی کتاب کر فرمائی دا تو دوستو